ختم رسل شاہ امم ساقی کوثر مے ہبا ختم رسل شاہ امم ساقی کوثر مے ہبا مرحبا رحمت بن کر آئے نبی جی رحمت بن کر آئے رحمت بن کر آئے نبی جی رحمت بن کر آئے بن کر آئے او رحمت بن کر آئے نبی جی رحمت بن کر آئے رحمت بن کر آئے نبی جی رحمت بن کر آئے مومن وہ ہے جس سے کسی کو جان و مال کا خطرہ نہ ہو ہے فرمان یہ میرے نبی کا شمع ہدایت اس کو جانو نبی جی رحمت بن کر آئے رحمت بن کر آئے نبی جی رحمت بن کر آئے او رحمت بن کر آئے نبی جی رحمت بن کر بن کر آئے رحمت بن کر آئے نبی جی رحمت
بھیجے رحمت بن کر آئے. Salli ala, salli ala, salli ala, salli ala, salli ala.